भारत राष्ट्र समिति के कारगुजार सदर व वजीर IT KTR ने रियासती हुकूमत की चीफ मिनिस्टर नाश्ता स्कीम का वेस्ट मारेटपल्ली के गवर्नमेंट हाई स्कूल से आगाज किया। तलबा और तालिबात को सेहतमंद बनाने, उनमें तग़ज़िये की कमी को दूर करने के लिए हुकूमत ने नाश्ता प्रोग्राम शुरू किया है। KTR ने वेस्ट मारेटपल्ली के सरकारी स्कूल में इस प्रोग्राम का आगाज़ किया और तलबा को नाश्ता सरबराह किया। उन्होंने तलबा के साथ नाश्ता भी किया। KTR ने नाश्ते को ग़िज़ाइयत से भरपूर बताया और तलबा से कहा कि अगर उन्हें मेन्यू के मुताबिक नाश्ता सरबराह नहीं किया जाता है तो वो ओहदेदारों से राब्ता करें। उन्होंने अजीम तरबल्दी हैदराबाद के कमिश्नर रोनाल्ड रॉस को हिदायत दी है कि वो इस बात को यकीनी बनाएं कि खाने के मियार को बरकरार रखा जाए। आपको बता दें कि हर असम्बली हल्के के एक स्कूल में नाश्ते की स्कीम को शुरू किया गया है। दशहरे की तातीलात के बाद इस स्कीम को तमाम स्कूलों तक वुसअत दी जाएगी। इस प्रोग्राम में हैदराबाद जिला कलेक्टर अनुदीप दृष्टि, कंटोनमेंट की BRS उम्मीदवार L नंदिता, GHMC कमिश्नर रोनाल्ड रॉस, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अफसर रोहिणी व दीगर ने भी हिस्सा लिया। रियासती वज़ीर मोहम्मद महमूद अली और तलसानी श्रीनिवास यादव ने अमीरपेट के सरकारी स्कूल में चीफ मिनिस्टर नाश्ता स्कीम का इफ्तिताह किया। तेलंगाना भर में तलबा को सेहतमंद तग़ज़िया बख्श नाश्ता फराहम करते हुए उन्हें ताकतवर और सेहतमंद बनाने, तग़ज़िये की कमी को दूर करने के लिए हुकूमत ने 6 अक्टूबर से चीफ मिनिस्टर नाश्ता स्कीम का आगाज़ किया है। इस स्कीम के तहत सरकारी स्कूलों में ज़ेर तालीम 20 लाख तलबा को नाश्ता फराहम किया जाएगा। वज़ीर तलसानी श्रीनिवास यादव और वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली ने अमीरपेट में गवर्नमेंट स्कूल में CM नाश्ता स्कीम का इफ्तिताह किया और बच्चों को नाश्ता सरबराह किया। इस मौके पर खिताब करते हुए तलसानी श्रीनिवास ने कहा कि मना बस्ती मना बड़ी प्रोग्राम से सरकारी स्कूलों का चेहरा बदल रहा है। हुकूमत ने सरकारी स्कूलों के इंफ्रास्ट्रक्चर और फर्नीचर के लिए लाखों करोड़ रुपए के फंड्स मख्तस किए हैं। सरकारी मदारिस में बिजली की फराहमी, पीने का पानी समेत दीगर सहूलियात भी मुहैया करवाई जा रही हैं। उन्होंने बताया कि सरकारी स्कूलों में ज़ेर तालीम बच्चों को खानगी स्कूलों की तर्ज पर ही तालीम मुहैया करवाई जा रही है। इस प्रोग्राम में मेयर अजीम तरबल्दी हैदराबाद, गदवाल विजय लक्ष्मी, BRS के कॉरपोरेटर्स व दीगर ने भी हिस्सा लिया। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी ने कांग्रेस पार्टी को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि एक तरफ नफरत की सियासत है तो दूसरी तरफ मोहब्बत की दुकान खोलने का दावा किया जा रहा है। क़ायद मुक़र्रर अकबरुद्दीन ओवैसी ने फातिमा ओवैसी एजुकेशनल कैंपस की इमारत की इफ्तिताही तकरीब से मुखातिब होते हुए कांग्रेस पार्टी पर निशाना साधा। उन्होंने मोहब्बत की दुकान खोलने के दावों पर कहा कि ये जो मोहब्बत की दुकान खोलने का दावा किया जा रहा है वो बरसों से नफरत की दुकान चलाते हुए आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि तेलंगाना कांग्रेस के सदर रेवंत रेड्डी RSS से वाबस्ता हैं। अकबरुद्दीन ओवैसी ने TPCC सरबराह रेवंत रेड्डी को भाग्य लक्ष्मी मंदिर में हलफ लेने और अपने RSS से ताल्लुक का इनकार करने का चैलेंज किया है। रियासती वजीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के तारक रामा राव ने कहा है कि KCR हुकूमत सेक्युलर है और वजीर आला KCR ने कभी मजहब के नाम पर सियासत नहीं की। IT वजीर KTR ने एक जलसे को मुखातिब करते हुए कहा कि पिछले 9 सालों में KCR ने कभी मजहब के नाम पर सियासत नहीं की। वो हर गरीब को चाहे किसी भी मजहब से ताल्लुक़ रखता हो उसकी फलाह व बहबूद चाहते हैं। BRS कारगुजार सदर ने कहा कि पूरे मुल्क में खौफ व दहशत का जो माहौल है वो तेलंगाना में नहीं है। जो अमन और भाईचारा तेलंगाना में है वो किसी और रियासत में नहीं है। रियासत में मजहब की बिना पर इम्तियाज नहीं बरता जाता। KTR ने अवाम से गुजारिश की है कि वो BJP के बहकावे में ना आए और ना ही कांग्रेस के प्रोपेगेंडे पर एतमाद करें। उन्होंने हर हाल में तेलंगाना में मौजूद अमन और भाईचारे को बरकरार रखने पर जोर दिया है। रियासती वजीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली के अपने गनमैन को तमाचा रसीद करने का वाक़या पेश आया है। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली ने रियासती वज़ीर बराए अफज़ाइश मवेशियाँ तलसानी श्रीनिवास यादव की सालगिरह के मौके पर उन्हें मुबारकबाद पेश की और अपने गनमैन से गुलदस्ता देने को कहा। बताया गया है कि गनमैन ने गाड़ी में ही गुलदस्ता छोड़ दिया था, जिस पर वज़ीर दाखिला नाराज़ हो गए और उसे तमाचा रसीद किया। मोहम्मद महमूद अली की इस हरकत का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। नेटिजन्स इस पर मुख्तलिफ अक़साम के तबसरे कर रहे हैं। कुछ ने वज़ीर दाखिला को ऐसा करने से गुरेज करने का मशवरा भी दिया है।
مرکزی وزیر برائے سیاحت و تلنگانہ بی جے پی صدر جی کشن ریڈی نے بھارت راشٹریہ سمیتی کو اور کانگریس کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ کانگریس کی جیت KCR کی جیت ہے۔ حیدرآباد کے مضافاتی علاقے گھٹکیسر میں بی جے پی کی ریاستی کونسل کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں بی جے پی قومی صدر JP نڈا، قومی جنرل سیکرٹری و MP کریم نگر بنڈی سنجے کمار کے علاوہ تلنگانہ بی جے پی کے اہم قائدین نے شرکت کی۔ مرکزی وزیر کشن ریڈی نے اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے PRS پر نکتہ چینی کی اور کہا کہ وہ اویسی برادران کو خوش کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ انہوں نے یاد دہانی کروائی کہ ریاست تلنگانہ کا حصول سشما سوراج کی وجہ سے ممکن ہوا ہے، سشما سوراج کے بغیر تلنگانہ حاصل نہیں ہوتا۔ کانگریس پارٹی پر خاندانی نظام کو پروان چڑھانے کا الزام لگاتے ہوئے کشن ریڈی نے کہا کہ ملک کے تمام مسائل کی ذمہ دار کانگریس پارٹی ہے۔ انہوں نے کہا کہ BJP میں ہر کوئی نظم و ضبط کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے۔ مرکزی وزیر نے انکشاف کیا کہ BRS اور کانگریس دونوں ایک ہیں۔ کانگریس سے ایک شخص بھی اگر جیتا ہے تو وہ KCR کی ہی جیت ہے، ہمیں BJP اور کانگریس کو ہرانا ہے۔ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے صدر و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسدالدین اویسی نے اسپیشل چیف سیکرٹری اروند کمار کے ہمراہ تاریخی گلزار ہاؤس فوارے کا افتتاح انجام دیا۔ حیدرآباد کے ثقافتی ورثے کو محفوظ رکھنے کے مقصد سے گلزار ہاؤس کی بحالی کے کاموں کا آغاز ماہ فروری 2023 میں 29,50,000 روپے کی لاگت سے کیا گیا تھا۔ بیرسٹر اسدالدین اویسی اور CS اروند کمار نے تجدید شدہ تاریخی گلزار ہاؤس کا آج افتتاح کیا۔ بعد ازاں صدر مجلس کے ہاتھوں 3 نئے پروجیکٹس کا سنگ بنیاد بھی رکھا گیا۔ ان 3 پروجیکٹس میں چار مینار کے قریب اولڈ بس اسٹینڈ کے علاقے میں ملٹی لیول پارکنگ کمپلیکس کی تعمیر کا سنگ بنیاد، لاڈ بازار کی تزئین اور ترقیاتی کاموں کا سنگ بنیاد اور موسیٰ ندی پر افضل گنج کے قریب اور نیا پل کے مشرقی سمت میں پیدل راہگیروں کے لیے پل کی تعمیر کا سنگ بنیاد شامل ہے۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے قومی صدر JP نڈا کا کہنا ہے کہ ملک کی ترقی صرف BJP سے ہی ممکن ہے۔ گھٹکیسر میں BJP کی ریاستی کونسل کے اجلاس کو مخاطب کرتے ہوئے JP نڈا نے کہا کہ BJP ہی ملک کی ترقی میں حصہ ڈال سکتی ہے، ملک کی ترقی BJP کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ انہوں نے کہا کہ سماج کے ہر طبقے کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ BJP قومی صدر نے کہا کہ مرکز تلنگانہ میں 2 کروڑ لوگوں کو راشن دے گا۔ وزیر اعلیٰ KCR پر تلنگانہ سے کیے گئے وعدوں کو پورا نہ کرنے کا الزام لگاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم مودی کی طرف سے لائی گئی اسکیمات کو تلنگانہ میں نافذ نہیں کیا جا رہا ہے۔ BRS لیڈرز ڈبل بیڈ روم مکانات فراہم کرنے کی بات کر رہے ہیں، لیکن سنگل بیڈ روم بھی فراہم نہیں کیے جا رہے ہیں۔ JP نڈا نے پارٹی کارکنان کو گھر گھر جا کر BJP حکومت کے اقدامات سے عوام کو واقف کروانے کا مشورہ دیا ہے۔ تلنگانہ اینٹی کرپشن بیورو کے عہدیداروں نے پب کے مالک سے 3 لاکھ روپے مانگنے والے بنجارہ ہلز SHO، سب انسپکٹر اور ہوم گارڈ کو گرفتار کر لیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق CI نریندر کے بدعنوانی میں ملوث ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ ایک پب مالک کی شکایت پر ACB اہلکاروں نے SHO نریندر کو پکڑ لیا۔ بتایا گیا ہے کہ M نریندر نے بنجارہ ہلز میں راک کلب اسکائی لانج انتظامیہ کو ہراساں نہ کرنے کے لیے 4.5 لاکھ روپے کا مطالبہ کیا تھا۔ بعد ازاں رقم کو گھٹاتے ہوئے 3 لاکھ روپے مانگ رہا تھا۔ رشوت کی رقم موصول کرنے کے لیے ہوم گارڈ ہری کی مدد لی گئی تھی۔ ہری نے بھی 10,000 روپے کی مانگ کی تھی۔ ACB عہدیداروں کے مطابق SHO M نریندر نے رشوت دینے میں تاخیر پر پب انتظامیہ کو ہراساں کرنا بھی شروع کر دیا تھا اور SI S نوین ریڈی کے ذریعے جھوٹا مقدمہ بھی درج کروایا تھا۔ ہراسانی کو جاری رکھتے ہوئے 30 ستمبر اور 1 اکتوبر کی درمیانی رات میں انسپکٹر SI اور ہوم گارڈ نے پب کے مالک کو بلا وجہ ہی پولیس اسٹیشن منتقل کیا تھا۔ پولیس افسروں کی ہراسانی سے تنگ آ کر پب مالک نے ACB سے رجوع کیا۔ ACB افسروں نے انسپکٹر، ہوم گارڈ اور سب انسپکٹر کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے انہیں گرفتار کر لیا ہے۔ SHO کے مکان اور پولیس اسٹیشن میں ان کے چیمبر پہ بھی چھاپے مارتے ہوئے نقد رقم ضبط کی ہے۔ سپریم کورٹ کی مقرر کردہ کمیٹی نے سابق ہندوستانی کرکٹ ٹیم کے کپتان محمد اظہر الدین کو حیدرآباد کرکٹ ایسوسی ایشن کے آئندہ انتخابات میں حصہ لینے کے لیے نااہل قرار دیا ہے۔ سپریم کورٹ کے سابق جج جسٹس L ناگیشور راؤ نے اس ماہ منعقد HCA انتخابات کے ووٹرز کی فہرست سے
اظہر الدین کے نام کو خارج کر دیا ہے کیونکہ وہ دکن بلوز کرکٹ کلب کے صدر ہیں اور اس سال کے ابتدا میں HCA کے صدر کی حیثیت سے خدمات انجام دے چکے ہیں۔ ناگیشور راؤ نے اظہر الدین کو مکتوب روانہ کرتے ہوئے کہا چونکہ وہ دکن بلو کرکٹ کلب کے صدر ہیں اس لیے وہ انتخابات لڑنے کے اہل نہیں ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ HCA کے انتخابات 20 اکتوبر کو ہونے والے ہیں۔ الیکٹورل آفیسر VS سمپت نے اس ضمن میں 30 ستمبر کو نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ یہ بھی یاد رہے کہ HCA کے انتخابات گزشتہ سال یعنی سال 2022 میں ماہ ستمبر میں منعقد ہونے تھے، تاہم عدالتی مقدمات کی وجہ سے انتخابات کو ملتوی کیا گیا تھا۔ پنجاگٹا پولیس حدود میں ایک گداگر کی قتل کی واردات پیش آئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق پنجاگٹا مسجد کے پیچھے رہنے والے انل کا جو پیشے سے گداگر ہے قتل کر دیا گیا ہے۔ پنجاگٹا SI ہریشور ریڈی کے مطابق شیوراج، اس کا بیٹا انل اور بہو جوتی کئی سالوں سے پنجاگٹا مسجد کے پیچھے رہ رہے ہیں اور بھیک مانگ کر زندگی گزارتے ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ انل اور ایک دوسرے شخص کے درمیان جھگڑا ہوا تھا اور جب شیوراج کو اس کی اطلاع ملی تو وہ اپنی بہو کے ساتھ وہاں پہنچا، لیکن انل خون میں لت پت ملا۔ اسے اسپتال منتقل کرنے پر ڈاکٹروں نے بعد از جانچ انل کو مردہ قرار دے دیا۔ پولیس نے شیوراج کی شکایت پر مقدمہ درج کر لیا ہے۔ شبہ ہے کہ سریو نامی گداگر نے انل کو قتل کیا ہے۔ پولیس اس واقعے کی چھان بین کر رہی ہے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے نامپلی رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے محکمہ اقلیتی بہبود کی KCR کا تحفہ خواتین کے لیے بھروسہ اسکیم کے تحت مستحق خواتین میں سلائی مشینیں تقسیم کی۔ بیسٹ اسد الدین اویسی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر نامپلی کے MLA جعفر حسین معراج نے ملّپلی پریا گارڈن میں محکمہ اقلیتی بہبود کی جانب سے منعقد سلائی مشینوں کی تقسیم پروگرام میں حصہ لیا اور 300 مستحق خواتین میں سلائی مشینیں تقسیم کی۔ اس پروگرام میں مہدی پٹنم کے کارپوریٹر محمد ماجد حسین، ملّپلی کے نمائندہ کارپوریٹر ظفر خان، ریڈ ہلز کے نمائندہ کارپوریٹر عارف رضوان، احمد نگر کے نمائندہ کارپوریٹر سرفراز صدیقی، آصف نگر کے نمائندہ کارپوریٹر محمد موسیٰ، وجے نگر کے نمائندہ کارپوریٹر محمد قاسم، وجے نگر کے سابق نمائندہ کارپوریٹر محمد وسیم، آصف نگر کے سابق نمائندہ کارپوریٹر خواجہ معین الدین، سابق کارپوریشن ممبر محمود حسین کے علاوہ ابتدائی مجلس کے صدور و دیگر نے بھی حصہ لیا۔ AIMIM کاروان MLA کوثر محی الدین نے کلثوم پورہ کے گورنمنٹ پرائمری اینڈ ہائی اسکول میں چیف منسٹر ناشتہ اسکیم کا آغاز کیا۔ ریاستی حکومت کی جانب سے ناشتہ اسکیم کا 6 اکتوبر سے آغاز ہوا ہے۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین بیسٹ اسد الدین اویسی کی ہدایت پر MLA کاروان کوثر محی الدین نے کلثوم پورہ میں گورنمنٹ پرائمری اینڈ ہائی اسکول میں CM ناشتہ اسکیم کو شروع کیا اور طلباء کو ناشتہ سرو بھی کیا۔ دریا اسنا انہوں نے طلباء سے انہیں مہیا کروائی گئی غذائی اشیاء کے ذائقے سے متعلق بھی تفصیلات حاصل کی۔ اس موقع پر کارپوریٹر وجی الزماں، GHMC ڈپٹی کمشنر محمد یوسف، MA MOH ڈاکٹر انورادھا، ڈپٹی ایجوکیشن افسر B وینکٹیشورلو، S رکمنی دیوی کے علاوہ اسکول کا عملہ بھی موجود تھے۔ میریال گوڑہ MLA نے ڈبل بیڈ روم مکان کی فراہمی کے لیے انتخاب نہ کرنے پر سوال اٹھانے والی ایک خاتون پر شدید برہمی ظاہر کی۔ تفصیلات کے مطابق میریال گوڑہ حلقے کے ویمولا پلی منڈل کے شیٹی پالم گاؤں میں ایک خاتون کو گروہ لکشمی اسکیم کے لیے منتخب نہیں کیا گیا، جس پر اس نے MLA پر ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے ان سے پوچھا کہ وہ اسکیم کے لیے اہل ہونے کے باوجود اس کا نام کا انتخاب کیوں نہیں کیا گیا۔ خاتون کے اس طرح سوال کرنے پر MLA چراغ پا ہو گئے اور انہوں نے خاتون کو بری طرح سے ڈانٹ دیا۔ BRS لیڈر G سرینواس یادو نے پارٹی کارکنان کو گوشہ محل حلقے میں BRS کا پرچم لہرانے اور BRS کو جیت دلانے کے لیے آپس میں مل کر کام کرنے کی تجویز پیش کی ہے۔ گوشہ محل BRS لیڈر گدم سرینواس یادو کی قیادت میں نامپلی نمائش میدان میں ایک روحانی اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں حلقے گوشہ محل کے عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے پارٹی کارکنوں کو مل جل کر کام کرنے اور حلقے گوشہ محل میں BRS کے پرچم کو لہرانے کی گدم سرینواس نے تجویز پیش کی۔ دریا اسنا انہوں نے
गोशा महल बीजेपी एमएलए राजा सिंह को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि उन्होंने हल्के की आवाम के लिए कुछ नहीं किया और गोशा महल को तरक्की से दूर रखा। बीआरएस लीडर ने कहा कि पार्टी क़यादत चाहे जिसे भी टिकट दे, हम सबको मिलकर काम करने के लिए तैयार रहना चाहिए। मजलिस बचाओ तहरीक के ज़ेर एहतमाम 32वां सालाना जलसा रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 7 अक्टूबर को बाद नमाज इशा चंचलगुड़ा गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज पर मुनक़िद होगा। मोहम्मद मजीदुल्लाह खान फरहत सदर मजलिस बचाओ तहरीक की ज़ेर निगरानी 32वां सालाना जलसा रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनक़िद किया जा रहा है, जिसमें मेहमानान ख़ुसूसी की हैसियत से मौलाना सैयद सरवर चिश्ती गदी नशीन आस्ताना आलिया ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती गरीबन नवाज रहमतुल्लाह अलैह शिरकत करेंगे। मोहम्मद अमजदुल्लाह खान मोतमद इस्तकबालिया ने बताया है कि मुक़ामी मुक़र्रिरीन मौलाना हाफिज़ बुखारी, मुफ्ती ग़ुलाम दस्तगीर अशरफी, जनरल सेक्रेटरी सुन्नी उलमा बोर्ड फ़ख्र मिल्लत जाफरिया, डॉक्टर शौकत अली मिर्ज़ा, मौलाना सैयद बख्तियार आलम, इमाम व खतीब जामा मस्जिद महदविया मशीराबाद व दीगर भी जलसे में शरीक होंगे। जलसे का आगाज़ खिरात कलाम पाक से होगा और नात शरीफ का नजराना भी पेश किया जाएगा। अमजदुल्लाह खान खालिद ने आशिकान रसूल से कसीर तादाद में जलसे रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में शिरकत की गुजारिश की है। टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स सेल्स एंड सर्विसेज टेक्नोलॉजी के इस दौर में शहर हैदराबाद का एक ही वाहिद भरोसा टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स। हमारे यहाँ आपको मिल जाएंगे ब्रांडेड रिफर्बिश्ड डेस्कटॉप्स एंड लैपटॉप्स from top quality trusted brands like Dell, HP, Lenovo, etc. with latest generation of processors like Core i3, i5 और i7 में अवेलेबल है। चाहे वो कॉर्पोरेट ऑफिस, स्कूल्स, कॉलेजेस और हॉस्पिटल यूज के लिए बल्क क्वांटिटी हो या फिर आपके पर्सनल यूज के लिए सिंगल क्वांटिटी, हमारे यहाँ आपको सब मिल जाएगा। हम एट अ टाइम 100 to 500 क्वांटिटी ऑफ यूनिट्स प्रोवाइड कर सकते हैं एट होलसेल प्राइस। और इसके साथ टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स में आपको रिपेयरिंग सर्विसेज भी दस्तयाब है। चाहे वो आपका डैमेज डेस्कटॉप हो या लैपटॉप, हमारे एक्सपर्ट टेक्नीशियंस आपको हर तरह की रिपेयरिंग प्रोवाइड करते हैं, फ्रॉम हार्डवेयर टू सॉफ्टवेयर, फ्रॉम चिप लेवल रिपेयरिंग टू फैब्रिकेशन। इसके अलावा टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स में आपको सीसीटीवी कैमरास भी मिल जाएंगे जो कि HD क्लैरिटी विद कंप्लीट पैकेज में अवेलेबल है, ताकि आप अपने आसपास के सराउंडिंग्स को सेफ एंड सिक्योर कर सके और इस सिटी को क्राइम फ्री रखने में अपना कंट्रीब्यूशन दे सके। हमारे पास सीसीटीवी कैमरा के माहिर टेक्नीशियंस की निगरानी में बेस्ट सर्विस अवेलेबल है। हम 15 ईयर्स से 3 लाख प्लस कस्टमर्स को हमारी सर्विस प्रोवाइड कर चुके हैं एंड दे आर हैप्पीली सेटिस्फाइड। तो आज ही चले आइए टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स एट विजयनगर कॉलोनी बिसाइड रेयान होटल हैदराबाद। डायरेक्टर सैयद राशिद अली माजिद, सेल नंबर 9849715954।